सद्दाम हुसैन, एक यतीम बच्चा जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया था। Saddam Hussein was a bad guy. To undermine Saddam Hussein's ability एक ऐसा इंसान जिसने 22 साल की उम्र में इराक की प्रेसिडेंट को घेर कर गोली मार दी। तो सद्दाम हुसैन 9 महीनों तक एक स्पाइडर होल में छुपा रहा। अमेरिका ने सद्दाम हुसैन का पता बताने वाले को $25 मिलियन का ऐलान किया था, यानी कि $4.25 अरब। सद्दाम हुसैन एक ऐसा इंसान था जिसने अपनी ही खून से कुरान लिखा था। The story of Saddam Hussein is not easy. कुछ कहते हैं कि सद्दाम हुसैन एक हीरो थे और कुछ कहते हैं कि वो एक डिक्टेटर थे। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं कि सद्दाम हुसैन सच में क्या थे, एक हीरो थे या एक डिक्टेटर थे। और क्या आपको पता है कि सद्दाम हुसैन को किस बात पर फांसी दी गई और वो कहाँ छुपे थे? इन सब के बारे में जानते हैं आज की इस वीडियो में। सद्दाम हुसैन 8 अप्रैल 1937 को इराक के शुमाली इलाके अल-ऊजा में पैदा हुए, जो एक छोटा सा गांव था। उसका खानदान बहुत ही गरीब था। वो एक छोटे से टेंट में रहते थे। उसके वालिद हुसैन अब्दुल मजीद उसकी पैदाइश से पहले ही लापता हो गए थे। ये वालिद की महरूमी सद्दाम हुसैन के मिजाज पर बचपन ही से गहरा असर डालती है। उसकी वालिदा ने गम और गुर्बत में जिंदगी गुजारी, यहाँ तक कि सद्दाम को बचपन में शफकत से ज्यादा सख्ती मिली। इस गुर्बत की वजह से सद्दाम हुसैन को बचपन में बहुत ज्यादा तकलीफें सहनी पड़ी। सद्दाम सिर्फ चंद साल की ही थे तो उसकी माँ ने दूसरी शादी कर। तो तेले बाप का उसके साथ रवैया बहुत ही सख्त था। वो सद्दाम को पढ़ने तक नहीं देता था, अक्सर उसको मार पीटता था और कहता था कि ये बच्चा बदकिस्मती लाता है। तो एक दिन सद्दाम ने भागने का फैसला किया। उसने अपना एक छोटा सा तेला उठाया और 40 किलोमीटर दूर मामू के पास मूसूल चला गया। और यही वो लम्हा था जहाँ से उसकी जिंदगी बदलने लगी। उसकी मामू हिरुल्लाह साबिक फौजी अफसर थे और साथ में अरब कौम परस्त नजरियात रखने वाला शख्स था। उन्होंने सद्दाम को तालीम दिलाई, किताबें पढ़ने का शौक दिया और सबसे बढ़कर अरब फख्र और गैरत का बीज उसके जहन में बोया। यही से सद्दाम में वो नजरियाती आतिश शुरू हुई जो बाद भी पूरे इराक को बदलने वाली थी। 1950s में इराक में शाही हुकूमत के खिलाफ अवामी बेचैनी बढ़ रही थी। इसी दौरान सद्दाम ने बगदाद का रुख किया और यहाँ कानून की तालीम हासिल करना चाहता था, मगर जल्द ही सियासत में दिलचस्पी लेने लगा। तो उसने बास पार्टी में शमूलियत इख्तियार की जो अरब इत्तेहाद और नजरियात की अलमबरदार थी। इस पार्टी की नजरियात ने उसे मुतासिर किया। वो कहता था कि अरब कौम एक जिस्म है, जो इसको तकसीम करेगा वो गद्दार है। ये वो वक्त था जब सद्दाम हुसैन सिर्फ 20 साल का था, लेकिन पूरी अरब पर क़यादत करने का ख्वाब देखता था। 1959 जब सद्दाम हुसैन 22 साल के थे तो उसने एक खुफिया मिशन में हिस्सा लिया जिसका मकसद था इराक के वज़ीर-ए-आज़म अब्दुल करीम कासिम को कत्ल करना। ये हमला नाकाम रहा। सद्दाम जख्मी हो गए लेकिन बच निकला। वो शाम और फिर मिस्र फरार हो गया, जहाँ उसने काहिरा यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल। काहिरा में रहकर वो अरब सियासत के मरकज में पहुंच गया। आफ्टर फ्यू इयर्स इन 1963 जब इराक में बास पार्टी ने इक़्तिदार हासिल किया तो सद्दाम हुसैन वापस आया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इक़्तिदार बहुत जल्द छिन गया। एक नई हुकूमत ने बास पार्टी पर पाबंदी लगा दी। सद्दाम हुसैन को दोबारा जेल भेज दिया गया। जेल में भी वो अरब के बारे में पढ़ता था और साथ में कैदियों के साथ लीडर की तरह पेश आता था। कहा जाता है कि उसी जेल में उसने अपने साथ अहद किया कि एक दिन मैं पूरे इराक को अपनी मुट्ठी में लूंगा। 1967 में सद्दाम हुसैन जेल से फरार हो गए और ये फरार होना किसी फिल्म से कम नहीं था। वो सीधा बगदाद पहुंचे और बास पार्टी को दोबारा क़याम करने में लग गया। 1968 में इराक में एक दफा फिर से इनकलाब आ गया। बास पार्टी ने हुकूमत पर कब्जा कर लिया। इस दफा सद्दाम हुसैन कामयाबी का मरकज था। इराक का सदर बना अहमद हसन, मगर असल इक़्तिदार सद्दाम हुसैन के पास था। 1968 में इराक की तारीख एक नए मोड़ पर पहुंच चुकी थी। पुराने निजाम टूट चुके थे, एक नया चेहरा उभर रहा था, एक ऐसा चेहरा जो खुद को कौम का मुहाफिज कहता था और उसका नाम था सद्दाम हुसैन।
ظاہری طور پر صدام حسین عراق کے پریزیڈنٹ کے وفادار تھے، لیکن حقیقت میں وہ اقتدار کے سارے بڑے فیصلوں کو خود کنٹرول کرنے لگے، یہاں تک کہ اس نے کابینہ میں بھی اپنے لوگ لگائے اور ساتھ میں فوج میں بھی انہوں نے اپنے وفادار بندے رکھے، اور مخالفین کو یا تو جیل میں ڈال دیا جاتا تھا یا خاموش کیا جاتا تھا۔ صدام حسین نے اپنی مقبولیت بڑھانے کے لیے کئی بڑے منصوبے شروع کیے۔ عراق میں اس وقت تیل دریافت ہوا تھا تو انہوں نے تیل کی دولت کو قومی ترقی منصوبوں میں لگایا۔ انہوں نے عراق میں بہت بڑے بڑے کام کیے، تعلیم کے لیے اسکول اور یونیورسٹیز بنائے، ساتھ میں زراعت کی بحالی کی، خواتین کی تعلیم پر زور دیا، خواتین کو نوکریاں تک دی، لوگوں کو اچھی صحت حاصل کرنے کے لیے ہاسپٹلز بنائے۔ عراق کی عوام نے پہلی دفعہ محسوس کیا کہ حکومت اس کے لیے کچھ کر رہی ہے۔ یہ وہ دور تھا جب لوگ کہتے تھے صدام ہمیں عزت دلا رہا ہے، لیکن یہی مقبولیت اس کی اقتدار کی سیڑھی بن رہی تھی۔ صدام حسین جانتا تھا کہ لوگوں کی محبت ایک دن ختم ہو سکتی ہے، لیکن ڈر ہمیشہ قائم رہتا ہے۔ اس لیے اس نے ریاست کو دو طریقوں سے چلایا، خوف اور محبت۔ ہر شخص کو پارٹی کے ساتھ وفاداری کا حلف لینا پڑتا تھا، جو شخص وفادار نہ ہوتا اس کو غائب کر دیا جاتا۔ اخبارات میں صرف ایک چہرہ ہوتا تھا، صدام حسین۔ اس کے نعرے دیواروں پر لکھے ہوتے تھے، صدام حسین عراق کا روح۔ 1972 میں صدام حسین نے ایک بڑا فیصلہ کیا، عراق کی تیل کی صنعت کو قومیانے کا اعلان کر دیا، یعنی اب تیل کی کنویں کمیاں سب حکومت کنٹرول کرے گی۔ یہ مغرب کے لیے بہت بڑا دھچکا تھا، لیکن صدام حسین عرب ممالک کے لیے ایک ہیرو بن گئے۔ عراق کی امنی بڑھ گئی اور یہی امنی صدام حسین نے عوام اور فوجی طاقتوں میں لگا دیا۔ بعد میں بڑی عمارتیں، ہسپتال، سکول، سڑکیں سب بننے لگے، اور یہ عراق کا سنہری دور تھا۔ جب 1973 میں عرب ممالک کا اسرائیل کے خلاف جنگ ہوا تو عرب ممالک کے لیے صدام حسین نے اپنی فوجیں بھیجے۔ صدام حسین نے عرب اتحاد کا نام بلند کیا، وہ خود عرب ممالک میں نمایاں ہونے لگے، میڈیا میں اس کی تصویر آنا شروع ہو گئی، ایک غیرت مند بہادر لیڈر۔ شمالی عراق میں کرد اقلیت کی بغاوت بڑھ رہی تھی، ایران ان کی مدد کر رہا تھا اور صدام حسین نے ایران کے ساتھ معاہدہ کیا۔ ایران نے کردوں کی مدد بند کر دی۔ یہ معاہدہ عراق کے لیے وقتی طور پر امن لایا، مگر یہ تنازع بعد میں عراق ایران کی جنگ کا جڑ بننے والا تھا۔ اب وقت آ گیا تھا کہ صدام حسین اپنی منزل تک پہنچے۔ صدر احمد الحسن البکر بیمار تھے اور حکومت کا سارا کنٹرول پہلے ہی صدام کے پاس تھا۔ 16 جولائی 1979 کو احمد حسن نے استعفیٰ دے دیا۔ صدام حسین نے صدر وزیر اعظم فوج کی سپریم کمانڈر کے طور پر حلف اٹھایا۔ پورا ملک اس دن ایک نئے دور میں داخل ہوا۔ صدام کی آنکھوں میں صرف ایک ہی خواب تھا، عراق کو پوری عرب کا سب سے طاقتور ملک بنانا۔ صدام نے اپنی پہلی ہی خطاب میں کہا، عراق ایک نئے تاریخ کا آغاز کر رہا ہے اور جو ہمیں روکنے کی کوشش کرے گا ہم اس کو مٹا دیں گے۔ اور دوسری طرف 1979 میں ایران میں انقلاب آیا اور خمینی نے اعلان کیا کہ ہم اسلامی انقلاب کو سرحدوں کے آگے پھیلائیں گے۔ یہ جملہ بغداد تک پہنچا اور یہ جملہ صدام حسین کے لیے اعلان جنگ سے کم نہیں، کیونکہ صدام کو خوف تھا کہ ایران کی انقلابی رہت اس کو تباہ نہ کر دیں۔ تو صدام حسین نے اعلان کیا کہ ہم اپنے ملک کے دشمنوں کو نہیں بلکہ اس کے نظریوں کو ختم کریں گے۔ دونوں ممالک کے درمیان سب سے بڑا تنازع دریائے سط العرب کا تھا۔ بالکل 1980s میں عراق نے الزام لگایا کہ ایران سرحدوں میں مداخلت کر رہا ہے۔ صدام حسین نے قومی اسمبلی میں اعلان کیا کہ ہمارے سرحدوں پر حملے ہو رہے ہیں، اب وقت آ گیا ہے کہ ہم جواب دیں، اور 22 ستمبر 1980 کو عراق نے ایران پر حملہ کر دیا۔ جنگ کے آغاز میں عراق نے تیزی سے پیش قدمی کی اور صدام حسین نے اعلان کر دیا کہ ہم ایک ہفتے میں تہران پہنچ جائیں گے۔ بغداد میں جشن منایا گیا، اخبارات میں لکھا گیا کہ صدام نے ایران کو تباہ کر دیا، مگر یہ خاموشی دیر تک نہ رہی۔ ایران نے اپنی انقلابی جذبے سے اپنی فوج کو دوبارہ منظم کیا۔ 1982 میں ایران نے ہر مشہد دوبارہ لے لیا۔ یہ عراق کے لیے پہلا بڑا دھچکا تھا۔ صدام حسین نے اعلان کیا کہ وہ امن کے لیے تیار ہیں، مگر خمینی نے کہا کہ جنگ تب تک جاری رہے گی جب تک صدام کا خاتمہ نہ ہو جائے۔ تو صدام حسین نے اپنی پوری فوجی طاقت لگانے کا فیصلہ کیا۔ صدام حسین نے دوسری طرف عرب ممالک سے مدد مانگی اور عرب ممالک نے مدد کی بھی۔ دوسری طرف امریکہ بھی خاموشی سے عراق کی مدد کر رہا تھا تاکہ ایران کمزور پڑ جائے۔ عراق نے کیمیائی ہتھیاروں کا استعمال شروع کیا۔ یہ میزائل کرد علاقے میں گرائے گئے جہاں 1988 میں ہزاروں کی تعداد میں زہریلی گیس سے لوگ مر گئے، اور یہ انسانیت کے لیے ایک سیاہ دن تھا۔
सद्दाम सिर्फ एक ही बात कहता था कि मैं इराक को बचा रहा हूँ, जो दुश्मन के साथ है वो जिंदा नहीं बचेगा। इस जंग ने इराक की मुआशियत को तबाह कर दिया। तेल की बरामद बंद हो, शहरें सुनसान होने लगी, नौजवानों की लाशें वापस आने लगी। सद्दाम ने जंगी प्रोपेगेंडा बढ़ाया। उसने कहा कि ये जंग हमारी ईमान की आजमाइश है, लेकिन दूसरी तरफ इराक की अवाम चाहती थी कि ये जंग कब खत्म होगी। वेल तो ईरान मज़ाहमत करता रहा, उसके पास जदीद हथियार तो नहीं थे, लेकिन उनके पास जज्बा था। अक़वाम मुत्तहिदा ने कई बार जंग रोकने की कोशिश की, मगर दोनों लीडर्स ने इनकार कर दिया। सद्दाम सिर्फ एक ही बात कहता था कि हमारी सरजमीनों पर ईरानी कभी कदम नहीं रख सकते। दूसरी तरफ हमीनी कहता था कि हम करबला में नमाज़ें पढ़ेंगे, और ये दोनों जुमले लाखों अमवात के बायस बन गए। 1987 तक दोनों ममालिक तक चुके थे। इराक ने मगरिब से मजीद हथियार खरीद लिए और ईरान पर फिजाई हमला करनी शुरू कर दिए। 1988 में अक़वाम मुत्तहिदा ने एक दफा दोबारा जंग बनने की कोशिश की और ईरान ने उसको कबूल कर दिया। और ईरान की हमीनी ने कहा कि जहर के जाम की पीने के बराबर है, मगर हम अमन को कबूल करते हैं। जंग खत्म हो गई। 8 साल में 10 लाख से ज्यादा अमवात हुए। सद्दाम हुसैन ने ऐलान कर दिया कि इराक ने अपनी खुद मुख्तारी बचा ली, हम जंग जीत गए। 1990 इराक अभी एक बड़े जंग से निकल चुका था। ईरान के साथ जंग खत्म हुई, लेकिन इराक की मुआशियत तबाह हो चुकी थी। कर्जों का बोझ था, महंगाई पीक पर थी, अवाम थक चुकी थी, और सबसे बढ़कर सद्दाम हुसैन की अन्ना, जो अब नई फतह की तलाश में था। यही अन्ना उसको एक ऐसे रास्ते पर ले जाने वाली थी जहां से वापसी नामुमकिन थी। वेल तो ईरान के जंग के बाद इराक पर 80 अरब डॉलर्स का कर्जा था। इनमें से ज्यादातर रकम कुवैत और सऊदी अरेबिया ने दी थी। सद्दाम हुसैन समझते थे कि ये कर जंगी कुर्बानी के बदले समझा जाएगा, मगर कुवैत ने साफ तौर पर कहा, कर्ज वापस करो, ये कारोबार है, इनाम नहीं। ये जुमला उसके लिए तौहीन बन गया। अब कुवैत को भी उसने अपने जहन में दुश्मन करार दिया। सद्दाम हुसैन ने इल्जाम लगाया कि कुवैत इराक के सरहद के करीब रमीला अल-फैल से गैर कानूनी आयल निकाल रहा है। वो दावा करता था कि ये इलाका इराक का हिस्सा है, और साथ ही कुवैत ने तेल की पैदावार बढ़ा दी, जिससे आलमी मंडी में तेल की कीमतें गिर गई। इराक की अमनी मजीद कम हो गई। सद्दाम ने कुवैत को खबरदार किया कि हमने तुम्हें ईरान से बचाया है और अब तुम हमारे जख्मों पर नमक चीर रहे हो। लेकिन कुवैत के हुक्मरान ने जवाब दिया कि हम अरब हैं मगर गुलाम नहीं। ये मुकालमत तारीख में दर्ज हो गया और आग भड़क उठी। 2 अगस्त 1990 को इराक ने कुवैत पर हमला कर दिया और चंद घंटों में पूरा मुल्क इराक के कब्जे में आ गया। एक दफा फिर से बगदाद में जश्न मनाया गया। सद्दाम हुसैन ने ऐलान कर दिया कि दरअसल कुवैत जो है वो इराक का 19वां सूबा है, हमने तो अपना हक वापस ले लिया। दुनिया हैरान नहीं गई थी। अरब ममालिक में गुस्से के लहर दौड़ गई थी। सऊदी अरब से दीगर ममालिक की खौफजदा थी और अमेरिका ने फौरी तौर पर रद्द-ए-अमल दिया। अक़वाम मुत्तहिदा में एक के बाद एक करारदाद पास किए और ये मुतालबा किया कि इराक अपनी फौजी कुवैत से वापस ले जाए, लेकिन सद्दाम हुसैन ने साफ तौर पर इनकार कर दिया और कहा कि कुवैत हमेशा से हमारा हिस्सा था, हम उसे छोड़ने नहीं वापस लेने आए हैं। मगरिबी ममालिकों ने पाबंदियां लगा दी। फिर से बैनुल अक़वामी इत्तेहाद बन गया, जिसमें अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस, सऊदी अरब से दीगर अरब ममालिक शामिल थे। ये इत्तेहाद इराक के खिलाफ सबसे बड़ी ताकत बनने वाला था। अमेरिका ने सऊदी अरेबिया में हजारों फौजी तैनात किए और जॉर्ज बुश ने ऐलान कर दिया कि हम अरब दुनिया पर कब्जा करने नहीं बल्कि कुवैत को आजाद करवाने आए हैं। सद्दाम हुसैन ने साफ तौर पर जवाब दिया कि मगरिब का इस्लाम के खिलाफ सलीबी इत्तेहाद है, हम इसके खिलाफ मुज़ाहमत करेंगे। सद्दाम हुसैन ने दुनिया भर के मुसलमानों से अपील की कि अमेरिका के खिलाफ जिहाद करो, लेकिन अरब दुनिया इस दफा तकसीम थी। अरब दुनिया खुद भी सद्दाम हुसैन से नाराज थी। 17 जनवरी 1991 को अमेरिका ने बगदाद पर हमला कर दिया। अमेरिकी और इत्तेहादियों के तैयारों ने ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म शुरू कर दिया। सद्दाम हुसैन ने ऐलान कर दिया कि हम आखिरी सांस तक लड़ेंगे। सद्दाम हुसैन ने इसराइल पर हमले कर दिए ताकि अरब अवाम को मुत्तहिदा कर सके, मगर किसी अरब मुल्क ने भी उसके साथ खड़ा होना कबूल नहीं किया। फरवरी 1991 में इत्तेहादियों ने जमीनी हमला शुरू कर दिया। 4 दिन के अंदर अंदर कुवैत को आजाद कर दिया गया। कुवैत से वापसी के बाद इराकी फौजों ने तेल के कुएं में आग लगा दी। पूरा आसमान सियाह धुएं से भर गया। 28 फरवरी 1991 को जंग खत्म हो गई। इराक पूरी तरह खत्म हो चुका था।
لیکن حیرت انگیز بات یہ تھی کہ صدام حسین اقتدار میں برقرار رہے کیونکہ اتحادیوں نے بغداد میں داخل ہونے سے گریز کر لیا۔ امریکہ کا مقصد تھا کویت کو آزاد کرنا، حکومت کی تبدیلی نہیں۔ Aggression is defeated. The war is over. صدام حسین نے اعلان کر دیا کہ ہم نے دشمن کا مقابلہ کیا، ہم آج بھی کڑے ہیں، یہ شکست نہیں قربانی ہے۔ تو دوستو، کویت کے حملے نے صدام حسین کو عالمی ہیرو سے عالمی دشمن بنا دیا۔ اس کے ارد گرد صرف خوف، تباہی، تنہائی رہ گئی تھی، لیکن ان سب کے باوجود بھی وہ اب بھی اپنے آپ کو عرب کا محافظ کہتا تھا۔ اسی دوران اقوام متحدہ نے اعلان کر دیا کہ جب تک عراق تباہی مچانے والے ہتھیار ختم نہیں کرے گا اس پر معاشی پابندی عائد رہے گی۔ یہ اعلان ایک نئے عذاب کا آغاز تھا۔ تو دوستو 1991 کے بعد عراق کا ہر دروازہ دنیا کے لیے بند کر دیا گیا، تیل کی برآمد کو روک دیا گیا اور ساتھ میں دوائی یا خوراک کو بھی پہنچانا مشکل ہو گیا۔ ایک وقت تک جب بغداد روشنیاں بکھیرتا تھا، اب اندھیروں کا شہر بن چکا تھا۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہیں چند ڈالر تک رہ گئی، پانی پینا بھی مشکل بن گیا تھا، بچے خوراک کی کمی کی وجہ سے مرنے لگے تھے۔ امریکہ کی ایک رپورٹ کے مطابق 5 لاکھ سے زیادہ بچے دوائی کی کمی کی وجہ سے مر گئے، مگر صدام حسین ٹی وی پر آ کے مسکراتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم زندہ ہیں، ہم مزاحمت کر رہے ہیں۔ دنیا حیران تھی کہ کیا یہ ضد تھی یا جنون۔ تب پابندی کے باوجود بھی صدام حسین نے کئی منصوبوں کا اعلان کیا۔ اس نے پیرامائڈ پلیسز تعمیر کیے، بغداد میں ایک شاندار مسجد بنائی گئی جسے مسجد ام المومنین کا نام دیا گیا، لیکن عام عراقی کے لیے ہر دن مشکل سے مشکل ہوتی جا رہی تھی۔ عراق دنیا سے کٹ چکا تھا، کوئی بھی غیر ملکی پرواز عراق میں نہیں آتی تھی، سفارت خانے مکمل طور پر بند تھے، بیرونی تجارت ختم ہو چکی تھی، صرف چند ممالک کے ساتھ روس، چین اور اردگان کے ساتھ کچھ حد تک رابطے میں تھے۔ امریکہ مسلسل مطالبہ کرتا رہا کہ اقتدار چھوڑنا ہوگا صدام حسین کو، ورنہ دنیا میں امن نہیں آئے گی۔ دسمبر 1988 میں امریکہ اور برطانیہ نے بغداد اور کئی فوجی مقامات پر دوبارہ سے بمباری کی۔ ان کا الزام تھا کہ عراق اقوام متحدہ کے مائنہ کاروں کو روک رہا ہے اور خفیہ طور پر ہتھیار تیار کر رہا ہے۔ 4 دن کی شدید بمباری کے بعد بہت زیادہ عمارتیں گر گئی، لیکن صدام حسین پھر بھی زندہ بچ گئے۔ دنیا حیران تھی کہ واقعی صدام حسین ایک خوش قسمت انسان ہے جو ابھی تک زندہ ہے۔ 2000 تک عراق میں حالت بدتر سے بدترین ہو گئے تھے، لوگ حکومت سے نفرت کرنے لگے تھے لیکن ساتھ میں ڈرتی بھی تھے۔ یہ وہ دور تھا جب صدام حسین کے پاس اقتدار تو تھا لیکن اختیار نہیں تھا۔ دنیا اسے خطرہ سمجھتی تھی اور اس کی عام عوام اسے نجات چاہتی تھی، لیکن صدام حسین ابھی بھی یقین رکھتا تھا کہ وہ ایک دن عرب کا ہیرو بن کر لوٹے گا۔ اسے یقین نہیں تھا کہ آنے والا وقت اس کے خوابوں کو رات میں بدلنے والا ہے۔ صدام حسین کی زندگی کا آخری موڑ شروع ہو چکا تھا، دنیا پوری طرح بدل چکی تھی۔ 11 ستمبر 2001 کو نیو یارک اور واشنگٹن میں دہشت گرد حملے ہوئے، ورلڈ ٹریڈ سنٹر زمین میں بوس ہو گیا، امریکہ کی معیشت تک کھل گئی۔ صدر نے اعلان کر دیا کہ ہم دہشت گردی کے خلاف عالمی جنگ شروع کر رہے ہیں۔ افغانستان پہلا ہدف تھا مگر دوسرا نام صدام حسین کا تھا۔ 2002 میں امریکہ نے ایک خوفناک دعویٰ کیا کہ عراق کے پاس کیمیائی حیاتیاتی اور اتنی طاقت موجود ہے، صدام حسین دنیا کے لیے خطرہ ہیں، لیکن بعد میں یہ الزام جھوٹا نکلا۔ امریکہ نے اتحادیوں سے کہا کہ عراق پر حملہ کرنا ضروری ہے، لیکن فرانس، جرمنی اور روس نے مخالفت کی اور عرب ممالک بھی خاموش تھے۔ صدام حسین نے اقوام متحدہ میں پیغام بھیجا کہ یہ انصاف نہیں ہے، یہ حملہ عوام کے خلاف ظلم ہے، مگر اب دنیا کو کوئی پرواہ نہیں تھی کیونکہ دنیا کے سب سے طاقتور ملک نے کہا تھا کہ ہم حملہ کریں گے۔ 2003 میں امریکی فوجی قافلے خلیج کے صحرا پر جمع ہونے لگے۔ کویت، سعودی عرب، قطر، ہر جگہ امریکی طیارے اور ٹینک تیار تھے۔ امریکی بحری جہاز عراق کے قریب پہنچ چکے تھے۔ ان دنوں ہر روز صدام حسین ٹی وی پر آتے تھے، کبھی فوج کی لباس پہن کر، کبھی عرب کی لباس پہن کر، اور صرف ایک ہی بات کہتے تھے، ہم ان امریکیوں کو عراق کی زمین میں دفن کریں گے۔ فوجیوں کو حکم دیا گیا کہ جنگ لڑو اور عام شہریوں کو کہا گیا کہ یہ جہاد ہے۔ 20 مارچ 2003 کو صبح کے 4 بجے بغداد پر حملہ شروع کیا گیا۔ رات دن میں بدل گئی، پورا شہر جلنے لگا۔ صدام حسین نے فوری طور پر اعلان کیا کہ فتح یقینی ہے، دشمن کو اسی زمین میں تہس نہس کریں گے۔ مگر دوستو، حقیقت مختلف تھی، پورے عراق پر امریکہ قبضہ کرنے والی تھی۔ صرف 20 دن میں 9 اپریل 2003 کو امریکہ بغداد کے مرکز میں داخل ہو گئی۔ صدام حسین کے بڑے مجسمے کو گرایا جا رہا تھا، لوگ تالیاں بجا رہے تھے، کچھ رو رہے تھے اور کچھ حیران تھے۔
یہ صرف ایک مجسمہ نہیں گل رہا تھا بلکہ پورا دور صدام حسین کا ختم ہو رہا تھا، اور اس کے بعد صدام حسین غائب ہو گیا۔ کہا جاتا ہے کہ صدام حسین اپنی کچھ سیکورٹی فورسز کے ساتھ شمالی عراق میں چھپ گیا تھا۔ امریکی فوج دن رات تلاش میں تھی۔ $25 ملین کا انعام رکھا گیا۔ صدام حسین کے کئی وفادار پکڑے گئے لیکن کسی نے بھی اس کا پتہ نہیں بتایا۔ صدام حسین ایک مطلوب شخص بن چکا تھا۔ لگ بھگ 8 مہینے بعد 13 دسمبر 2003 عراق کے شہر تقریب میں ایک چھوٹے سے گاؤں الدور میں امریکی فوجیوں کو ایک خوفناک ٹھکانہ ملا۔ وہاں ایک چھوٹی سی سرنگ کے اندر ایک داڑھی والا کمزور مگر پرسکون شخص چھپا ہوا تھا۔ امریکی سپاہی کیے "He is here, we got him"۔ وہ صدام حسین تھا۔ نہ اس کے پاس کوئی ہتھیار تھی، نہ اس نے کوئی مزاحمت کی، بس صرف خاموش تھے۔ صدام حسین کو ایک خفیہ ٹھکانے پر رکھا گیا، کئی مہینوں تک اسے تفتیش کی، پھر اسے 2005 میں عراق کی ایک خصوصی عدالت میں پیش کیا گیا۔ اس پر الزام تھا انسانیت کے خلاف جرائم، ہزاروں کی تعداد میں شہریوں کو قتل کرنا اور ساتھ میں ظلم کی انتہا کرنا۔ صدام نے بلند آواز میں کہا کہ میں عراق کا صدر ہوں، میں کسی کے سامنے نہیں جھکوں گا، لیکن انفارچونیٹلی فیصلہ آ چکا تھا۔ 2006 میں اس کو سزائے موت سنائی گئی اور 30 دسمبر 2006 عید الاضحیٰ کی صبح اس کو پھانسی دی گئی۔ صدام حسین مر گیا لیکن آج بھی ایک سوال زندہ ہے، کیا وہ صرف ایک ظالم انسان تھے یا مغربی طاقتوں کا شکار؟ کچھ کے لیے تو وہ ایک ہیرو ہے لیکن کچھ کے لیے وہ ایک ویلن ہے۔ اگر دوستو سچ یہ کہ اقتدار کی نشے اور انا کے جنون نے نہ صرف اسے بلکہ پورے عراق کو تباہ کر دیا۔ یہ کہانی صرف ایک آدمی کی نہیں بلکہ پوری قوم کی عروج اور زوال کی داستان ہے، اور اس کا نام ہے صدام حسین۔ تو دوستو کیسی لگی ویڈیو؟ اگر اچھی لگی ہو تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ ہم بہت زیادہ محنت کرتے اور آپ ایک سبسکرائب سے آپ کا کچھ نہیں جائے گا، لیکن ہمیں اس چیز سے بہت زیادہ موٹیویشن ملے گی اور ہم آپ کے لیے اور بھی اس طرح انٹرسٹنگ ویڈیوز لائیں گے۔ تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر